حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت کے منصب پر فائز ہونے سے پہلے ایک لاوارث خاندان کی بکریوں کا دودھ نکالا کرتے تھے۔ جب آپ خلیفہ بن گئے تو اس کنبے کی ایک بچی آئی اور کہنے لگی کہ اب آپ تو امیر المومنین ہو گئے ہیں، اب آپ خلیفۃ رسول اللہ ہو گئے ہیں، اب تو آپ ہماری بکریوں کا دودھ نہیں نکالا کریں گے۔ یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں یہ کام کرتا رہوں گا، امید ہے کہ میری نئی ذمہ داری مجھے میری پچھلے نیکیوں سے منع نہیں ہوگی، اس میں مانع نہیں ہوگی۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت راشدہ کے منصب پر فائز ہونے کے باوجود اس لاوارث خاندان کی بکریوں کا دودھ دھوتے تھے، اور یہاں تک خیال کرتے تھے کہ جب وہ بچیاں اپنی بکریاں لے کر آتی تو اب آپ ازراہ شفقت ان سے فرماتے، دودھ کا جھاگ بناؤں یا نہ بناؤں؟ اگر وہ کہتی ہیں کہ بھئی جھاگ بنا دیں تو برتن کو ذرا دور رکھتے تاکہ دودھ اوپر سے پڑے نا برتن میں، تو جھاگ بنتا ہے، اور اگر وہ کہتی ہیں کہ جھاگ نہ بنائیں تو برتن تھن کے قریب کر دیتے تاکہ دودھ دھوتے وقت دودھ میں جھاگ نہ بنے۔ آپ مسلسل خلیفہ بننے کے بعد 6 ماہ تک مقام سخ میں یہ خدمت انجام دیتے رہے۔ یہ مدینہ سے دور ایک بستی تھی، اس کے بعد جب خلافت راشدہ کی ذمہ داریاں بڑھ گئیں تو پھر آپ مدینہ منورہ میں آپ نے رہائش اختیار کی، تو ان 6 مہینے میں مسلسل آپ کا روز کا یہ معمول تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس واقعے کو طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 186 پر بیان کیا گیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔